Hello everyone, how are you all? So in this video is a requested video because I received a lot of queries जिसमें लोगों ने पूछा था कि हेल्थ वर्कर वीज़ा के बारे में वीडियो बनाएं। तो बेसिकली ये वीज़ा जो है वो अभी कोविड-19 के रिस्पॉन्स में यूके गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। पहले क्या होता था कि एक कैटेगरी थी टियर 2 कैटेगरी विच वाज कॉल्ड एज वर्क वीज़ा, और उसी के अंदर जो है वो डॉक्टर्स डॉक्टर्स नर्सेस पैरामेडिक्स जो हैं वो उसी के अंदर उसी कैटेगरी में फॉल करते थे। लेकिन ड्यू टू दिस कोविड-19 पेंडेमिक सिचुएशन इन्होंने हेल्थ केयर का वीज़ा बिल्कुल अलग कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में आई विल ट्राई माई लेवल बेस्ट टू कवर ऑल द पॉइंट्स। तो गूगल से ही स्टार्ट करेंगे। gov.uk पे जाके आपने जाना है वर्क वीज़ास के ऑप्शन के ऊपर। सो वीज़ाज़ एंड इमिग्रेशन, और फिर यहाँ से हम जाएंगे वर्क इन द यूके। और यहाँ पे आप देखें ये बहुत सारे वीज़ाज़ हैं, पूरी होल लिस्ट है और इसकी हर एक की एक अलग कैटेगरी है। लेकिन हम जो बात कर रहे हैं वो इस वक्त कर रहे हैं टियर 2 की बात कर रहे हैं, T2। सो उसके अंदर एक स्किल्ड वर्कर वीज़ा आता है, और दूसरा है जो अभी लॉन्च हुआ है, दैट इज़ द हेल्थ एंड केयर वर्कर वीज़ा। तो कुछ लोग ये समझ रहे हैं कि अगर वो पाकिस्तान, इंडिया या किसी और कंट्री के क्वालिफाइड डॉक्टर हैं या फार्मासिस्ट हैं या नर्स हैं तो उनको डायरेक्टली जो है वो इसके ऊपर वो अप्लाई कर सकते हैं। दिस इज़ नॉट ट्रू। ये बात आप क्लियर होनी चाहिए कि इधर आपको क्वालिफाई होना पड़ेगा, इनके सारे एग्ज़ाम्स देने पड़ेंगे। यानी कि इफ़ यू आर अ डॉक्टर यू शुड हैव पास्ड प्लैब। अगर आप फार्मासिस्ट हैं तो आपको ऑस्पेप करना पड़ेगा। अगर आप डेंटिस्ट हैं तो आपको ORE पास करना पड़ेगा। तो ये एग्ज़ाम्स के बाद आप अप्लाई करेंगे, इनके जो NHS का रिक्रूटमेंट सिस्टम है उसके ऊपर अप्लाई करेंगे। वहाँ से अगर आपको जॉब ऑफ़र आती है, फिर आपके पास जॉब ऑफ़र होने के बाद आप इस कैटेगरी को पूरा करोगे, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो, यू आर एलिजिबल फॉर दैट। तो दिस इज़ अ लॉन्ग प्रोसेस। सो आई वाज रिसीविंग अ लॉट ऑफ क्वेरीज स्पेशली फ्रॉम इंडिया, जिसमें बहुत सारे डेंटिस्ट ने जो है उन्होंने ये क्वेरी डाली थी कि इस वीज़ा के ऊपर हम फॉल करते हैं या नहीं। सो यू हैव टू क्लियर योर ORE फर्स्ट। वो एग्ज़ाम्स आपको देने पड़ेंगे, उसके बाद आप इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हो इफ़ यू रिसीव्ड अ जॉब लेटर। सो इसको एक दफ़ा देख लेते हैं ओवरव्यू। सो अ हेल्थ एंड केयर वर्कर वीज़ा allows medical professionals to come to or stay in the UK to do an eligible job within the NHS. Eligible job means that you should be a qualified, either a doctor, either a pharmacist, or either a dentist, an NHS supplier, or in an adult social care. So उसके अंदर इन्होंने ये पूरी बताई हुई है कि some health workers and their families visa will get their visas extended for free because of coronavirus. ये उन लोगों के लिए है जो कि पहले से यहाँ पर किसी वीज़ा के ऊपर थे और ड्यू टू कोविड-19 क्योंकि अपॉइंटमेंट सिस्टम सारे बंद हो चुके थे, तो उनके वीज़ा जो है वो इन्होंने कोविड-19 पेंडेमिक की वजह से जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट उनके वीज़ा जो है वो एक्सटेंड किए हैं। ठीक है, इफ़ यू और योर फैमिली आर फ्रॉम EU, वी डोंट फॉल इन दिस कैटेगरी, सो वी विल लीव दिस एरिया। उसके बाद एलिजिबिलिटी। सो योर जॉब टू क्वालिफाई फॉर अ हेल्थ एंड केयर वर्कर वीज़ा यू मस्ट be a qualified doctor, nurse, health professional और adult social care professional। qualified से मुराद ये नहीं है कि आप पाकिस्तान में qualified हैं या आप इंडिया में qualified हैं। it means qualified means UK qualified। उसका मतलब ये है कि आपको मैंने पहले भी बता दिया कि you have to pass all the eligibility exams which itself is a very lengthy process। जो लोग प्लैब वगैरह की प्रोसेस से गुजर रहे हैं उनको पता है कि ये कितना थरो प्रोसेस है। ठीक है, वर्क इन एन एलिजिबल हेल्थ और सोशल केयर जॉब, वर्क फॉर अ UK एम्प्लॉयर दैट्स बीन अप्रूव्ड बाय द होम ऑफिस and have a certificate of sponsorship from your employer with information about the role you have been offered in the UK. Be paid a minimum salary, how much depends on type of work you do. So आई थिंक मेरी जो फर्स्ट वीडियो थी वो सारी फोकस कर रही थी टियर 2 के ऊपर, वर्क वीज़ा के ऊपर, और उसमें मैंने बहुत डिटेल से ये वाला पॉइंट समझाया था कि आपको हर कंपनी जो है वो यहाँ पे जॉब जो है वो उसका स्पॉन्सरशिप वो नहीं कर सकती, वो स्पॉन्सर नहीं कर सकती बाहर से लोगों को।
صرف ایک اسپیسیفک جو ہیں وہ کمپنیز ہیں جن کو بارڈر ایجنسی والوں نے الاؤ کیا ہوا ہے کہ وہ باہر سے بندے بلوا سکتی ہیں. تو چیک اف یور جاب از ایلیجیبل. اگر آپ نے چیک کرنا ہے کہ آپ کا جو امپلائر ہے وہ ایلیجیبل ہے آپ کو بلانے کے لیے یا نہیں ہے, تو آپ اس لنک کو کھول کے اس میں دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے یو مسٹ ہیو اے کنفرم جاب آفر بفور یو اپلائی فار دا ویزا. بفور یو گو ٹو این ایمبیسی ٹو سبمٹ یور ڈاکیومنٹس, آپ کے پاس ایک کنفرم جاب لیٹر آنا چاہیے کہ بھئی آپ کی جاب ہو چکی ہے اور آپ کی سیلری اتنی ہے, آپ اس ڈیٹ سے جوائننگ دے سکتے ہو. ٹھیک ہے. اس کے بعد نالج آف انگلش, آبویسلی آئلس کرنا پڑتا ہے, یا اٹ آل ڈپینڈز آن وٹ جاب یو آر اپلائنگ فار. سو اف یو آر ناٹ ایلیجیبل فار اے ہیلتھ اینڈ کیئر ورکر ویزا, تو اس کے لیے اگر آپ اس کیٹیگری میں فال نہیں کرتے ہو تو آپ پھر جو نارمل ٹیئر 2 ہے اس کے اوپر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاؤ لانگ یو کین اسٹے. سو آن دس ویزا, پہلی دفعہ جب آپ کو ویزا ملتا ہے تو وہ ملتا ہے 5 ایئرس کا, اور پھر آپ اس کو بڑھا سکتے ہیں. اس ویزا کے اوپر اگر آپ 10 سال یو کے میں گزار لیتے ہیں تو 10 ایئرس کے بعد آپ جو ہیں وہ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں انڈیفینیٹ لیو ٹو ریمین, یعنی کہ آپ کو انڈیفینیٹ ویزا مل جاتا ہے. انڈیفینیٹ کے 1 سال کے بعد آپ نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. سو اف یو وانٹ ٹو اسٹے لانگر ان دا یو کے, تو آبویسلی اگر اس 5 سال کے بعد آپ کا ویزا ختم ہو رہا ہے اور آپ نے پھر دوبارہ رہنا ہے تو آپ دوبارہ سے ایکسٹینڈ کرواؤ گے اپنے ویزا کو. یو ہیو ٹو لک فار اینی ادر جاب. Then how to apply, you must apply online, and how you are applying it all depends on if you are inside the UK. اگر آپ یو کے کے اندر رہ کے اپلائی کر رہے ہو تو آپ بائی پوسٹ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اگر آپ آؤٹ سائڈ دا یو کے اپلائی کر رہے ہیں تو یو ہیو ٹو گو ٹو اے اسپیسیفک ایمبیسی. وہ آپ کے ایریا میں جو بھی ہے وہ آپ چیک کر لیں, اور وہاں جا کے اپنے بایو میٹرکس آپ کو دینے پڑتے ہیں اور باقی فیس وغیرہ سبمٹ کروانی پڑتی ہے. اینڈ ہاؤ لانگ اٹ ٹیکس. You can apply for a visa up to 3 months before the day you are due to start work in the UK. This date is listed on the certificate of sponsorship. تو جو آپ کے جو لیٹر آتا ہے جاب لیٹر, اس کے اوپر جوائننگ ڈیٹ دی ہوتی ہے. اس جوائننگ ڈیٹ سے 3 مہینے پہلے تک آپ اپلائی کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ پہلے آپ اپلائی نہیں کر سکتے ہو. اوکے. اینڈ گیٹنگ اے ڈیسیجن یوزلی 3 ویکس کے اندر جو ہے وہ آپ کا ڈیسیجن آ جاتا ہے. اور اس کی فیس جو ہوتی ہے وہ تقریباً 450 پاؤنڈ ہوتی ہے ایک بندے کے لیے. اگر آپ کے ساتھ ڈپینڈنٹ بھی ہیں تو ان ہر ایک کی آپ فیس جو ہے وہ پے کرو گے. تو اٹ آل ڈپینڈس کہ آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ آ رہے ہو یا آپ اپنے ڈپینڈنٹ کو لے کر آ رہے ہو نہیں آ رہے ہو. آبویسلی اگر آپ پوری فیملی آ رہی ہے تو وہ ایک ایکسپینسو پروسیس ہو جائے گا. سو یو کین ناٹ اپلائی فار موسٹ بینیفٹس. آپ کوئی چائلڈ بینیفٹ نہیں لے سکتے ہو, آپ یہاں پہ کوئی پبلک فنڈس نہیں لے سکتے ہو. چینج جاب اور امپلائر انلیس یو اپڈیٹ یور ویزا. یہ نہیں ہے کہ آپ ایک امپلائر کے اسپانسرشپ کے اوپر آ رہے ہو اور پھر آپ یہاں پہ جاب سوئچ کرو. وہ اسٹریٹ اوے آپ کا جیسے ہی جاب ختم ہوگی سمجھیں آپ کا ویزا بھی ختم ہے. ٹھیک ہے جی. تو آئی ہوپ کہ ایک اوور ویو جو ہے وہ اس ویڈیو میں چلا گیا ہوگا. اور کسی نے کوشچن کیا تھا کہ مائی ہسبینڈ از لیونگ ان, ہی از اے ڈاکٹر, اور وہ یہاں پہ شاید NHS میں جاب کر رہے ہیں, اور کین ہی اسپانسر می. Obviously he can sponsor you because اگر وہ یہاں پہ ایک اسپیسیفک جاب مطلب ایک اسپیسیفک ہیلتھ کیئر کی جاب کر رہے ہیں تو ان کی سیلری اتنی ہوگی کہ وہ ایزیلی آپ کو اسپانسر کر سکتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی آپ اپنے ڈپینڈنٹ کو اس ٹائم پہ بھی ساتھ لا سکتے ہیں اور بعد میں بھی بلوا سکتے ہیں. اگر ہسبینڈ پہلے آنا چاہ رہا ہے اور وائف کو بعد میں بلا رہا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. ساتھ لانا چاہ رہے ہیں تو ساتھ بھی آپ اپلیکیشن ڈال سکتے ہو. ٹھیک ہے. سو آئی ہوپ دس ویڈیو از useful and I have tried my level best to answer all the possible questions. or any more questions you can always email us, اور آپ کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں کہ آپ کو اور کیا دیکھنا ہے اور کیا آپ جاننا چاہتے ہو. اوکے, تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.